جی انشاءاللہ چھے دا ٹائم ریفری دی موبائل تے ہاتھ دتا چھے بال پکڑی جائے گی چلو جی کام شروع ہو گیا خوشامد نہیں کرنی علاقے دیا ٹیمہ ہے کشمیر اور کشمیر کا مقابلہ ہے چار تاری ہونی چاہیے شاہدہ یہ شکر ادا کر رہے ہیں یا علی شاہ صاحب بسم اللہ یہ فرینڈ انقلاب چودھری طارق صاحب بسم اللہ اور سلام شادی صاحب بسم اللہ یہ عامر میری وسیم سیما صاحب یہ شکر ادا کرتا ہوں جناب چودھری رمضان صاحب بسم اللہ رحیم صاحب تھارا سردار والی بال گراؤنڈ کے ساتھ اور شکر ادا کرتا ہوں جناب چودھری گورفرحان صاحب اسلام آباد دنیا شیشہ ہے نگراس کو بھروڑ چو یہ ملک سرفراز صاحب شاہدہ جی خلاری صاحبہ زیارہ صاحب بالا بلکل کریا سینہ صاحب بالا بلکل کریا میں پڑھنا چاہیتا شاہدہ شاہدہ بہت اچھے شکریہ ادا کرنا جناب نظر کا جاتو صاحب بسم اللہ ہونر تربورہ جیدہ شاہدہ قاسم بیمارہ حیث صاحب سماؤ نمرون جناب راجہ عبیل صاحب حال آفی صاحب چک سواری بسم اللہ راجہ مختار صاحب رحی صاحب ملوٹ پنیلی یہ میاں جبیر صاحب بسم اللہ رحی صاحب طلاب شکریہ دار کا تیرا راجہ عزاز صاحب بسم اللہ حال آف دنیا راجہ صحیح صاحب حال آف سیر منڈی ملک سرفراز صاحب بسم اللہ فخر سیر منڈی آپ نے دور میں بہت اچھے گاری مار شکریہ دار نام مار کلاری شابہ شابہ شکریہ دار کا جناب راجہ عمران صاحب بسم اللہ ہاں آپ پیپلی کے لئے والی بال کے نام پر سر خوش مدی رکھ جائے شابہ شابہ یہ نیت میں ناصر جی یہ سردار زیارہ چودھری سویر سلیم بسم اللہ یہ لامالیہ زیادہ سے ہاں جی باہر ہوگی لیکن اور نصیر باش کی یہ صحیح ہے نصیر باش کی یہ صحیح ہے تری گیم شروع ہوئی گی فائنل پہ گیا ایک میچ دوے ایک ایک ٹیمہ دوے ایک ایک ٹیمہ دوے میچ ایک ایک ٹیمہ جیتی گی شابہ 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 فائنل میچ یہ شکر ادا کر رہا جناب میرے قابل عزت قابل احترام ممنون جناب چودھری عبد الحمید صاحب رحی صاحب بخار فخری چودھری افضال عزیز صاحب رحی صاحب تھارا آج لیٹ تھا خدا ہے بانے خدا بانے کسی کو نہیں بلنے رحی صاحب بات شاباش میں ہنو ٹونا ہوئی گیا ٹونا ہوئی گیا رکھ رہا لیا اینج نہ کر سیں میں تو سارے لگ رہی ہوں سیٹھے بھی ہوں ہونے بھی طرف میں لنگ سال مگرے پانچ روپے آئی نام آزاد کشمیر کا بہت ہی اچھا بلا تھا شاہد منی مونی ہاں ٹھیک ہے
वाह कसम वाह शाबाश शाबाश जाग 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 छोड़ा जाग आओ बड़ी तेज बॉल है आओ जी एक मिनट आओ जी टाइम थोड़ा सा रहता है एक मिनट आ जाओ जी आ जाओ एक मिनट आखिरी दफा इनाम है जी सारी इनाम फिर बात रखो तो टाइम थोड़ा सा मेरे आज का रोज़ का ये हरी खान जी डॉक्टर सुभाष साहब इसमें चौधरी हरे सब्जियाला बलोच ये बीर राम राम शाह साहब इसमें अफजल है कुल जहां से घराना हुसैन का इंशाल्लाह जनाब वाली बार शूटिंग चालू शो है इंशाल्लाह पांच बार चौधरी मोहसिन फिरोज की याद है जनाब ठीक है ये उम्र सब नहीं
शाबाश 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 बहुत अच्छे जी अरसला बहुत अच्छे ओ मकाओ ना यार चौधरी शाह सारा हाँ जी शाबाश शाबाश